بھینس جو ہے، بھینس کی چھاتی میں جو دودھ اترتا ہے وہ اتنا ہی چاہیے جتنا اس کا بچہ پی سکے، یا بے شمار اترتا ہے؟ تو معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ نے بھینس کے اندر دودھ اس کے بچے کے لیے ہی پیدا نہیں کیا، بلکہ اس سے مقدار میں اتنا زیادہ کہ بچہ ایک دن ہی سارا پی لے تو اگلے دن سے پہلے مر جائے۔ بچے کو اگر ایک وقت کا ہے بھینس کا سارا دودھ پلا دیا جائے تو کیا مر نہ جائے گا؟ وہ مر جائے گا۔ تو دودھ اتارا بھینس سے، لیکن اس میں 2 حصے، ایک بچے کا، ایک قوم کو پورا ملنا دودھ۔ بچے پلتے ہیں تو کسی نے کہا کہ پوچھا تھا کہ یہ گائے اور بھینس کا دودھ بہت ہے، یہ ہے کیا؟ تو اس نے بولا کہ یہ فریج ہے۔ تم نے اپنے فریج بنائے جس میں غذا کو رکھو تو غذا خراب نہیں ہوتی۔ اللہ نے فریج بنایا بھینس کا پیٹ بھی اور گائے کا پیٹ بھی، کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے جو دودھ پیدا کیا، جب تک دودھ اندر اس کے ہے کبھی خراب ہوگا؟ یہ اللہ کا فریج ہے نا، اللہ کا فریج ہے۔ اور یہ کہ یہ فریج جو ہے وہ تو دھونے بھی پڑتے ہیں، اور اللہ کا فریج دھونا بھی نہیں پڑتا۔ وفی کل شیء لہ آیۃ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہر کام میں حکمت نظر آئے گی، لیکن کوئی غور تو کرے۔